بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. حضرت ابو ثعلبہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ سفر غزوہ سے واپس تشریف لائے. آپ نے مسجد میں جا کر دو رکعت نماز پڑھی. آپ کو یہ بات پسند تھی کہ سفر سے واپسی پر پہلے مسجد میں جائیں اور اسی میں دو رکعت نماز پڑھیں، پھر حضرت فاطمہ کے گھر جائیں اور اس کے بعد اپنی ازواج مطہرات کے گھروں میں جائیں. چنانچہ ایک مرتبہ سفر سے واپس تشریف لائے اور اپنے ازواج مطہرات کے گھروں سے پہلے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لے گئے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کے دروازے پر آپ کا استقبال کیا. آپ کے چہرے انور آنکھوں کا بوسہ لینے لگی اور رونے لگی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیوں روتی ہو؟ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ کی یہ حالت دیکھ کر رو رہی ہوں کہ آپ کا رنگ سفر کی مشقت کی وجہ سے بدل چکا ہے، آپ کے کپڑے پرانے ہو گئے ہیں. یہ سن کر آپ نے فرمایا، اے فاطمہ مت رو، اللہ نے تمہارے باپ کو ایسا دین دے کر بھیجا ہے جس کو اللہ روئے زمین کے ہر پکے گھر میں اور کچے گھر میں اور ہراوانی خیمہ میں ضرور داخل کریں گے. جو اسلام میں داخل ہوں گے وہ عزت پائیں گے، جو داخل نہیں ہوں گے وہ ذلیل ہوں گے. دنیا کے جتنے حصے میں رات پہنچتی ہے اتنے حصے میں یہ دن بھی پہنچے گا، یعنی ساری دنیا میں پہنچ کر رہے گا. صدق اللہ العظیم و معلین علی البلاغ. ویڈیو اچھی لگے اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، آپ کی مہربانی ہوگی.